لوڈو منڈی روڈ پی کے چینل دیکھنے والے تمام مجھے دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو نیلی بار کی منڈی میں موجود کٹوں کے حوالے سے اپڈیٹ کیا جائے گا کہ آج پرائسز یہاں پر جھوٹے اور کٹوں کے کیا ہونے والے ہیں۔ ان کو چیک کر لیجیے گا، بھائی سے بات کریں گے اور ان سے ڈیٹیل لیں گے کہ کیا کیا ریٹ ان کی طرف سے ہونے والا ہے۔ جی السلام علیکم سر، کنے کٹے نے اپنے کو لسٹ؟ چھ نے۔ اور وزن دی ایوریج سر کی ہے؟ انہوں نے تقریباً دو دو مندر راؤنڈ اباؤٹ وزن ہے۔ اور ڈیمانڈ کی کاری سر؟ ڈیمانڈ 85 دی۔ اور ڈیل کتنے تک ہو جائے گی؟ ڈیل ہو جائے گی 75 دی۔ 75 نو فائنل فائنل ہو جائے گی۔ نمبر کی اپنا 0342 63 86 69۔ جی موبائل نمبر بھائی کا جو ہے وہ اب تک آ چکا ہے۔ جی خریدنا چاہتے ہیں وہ نمبر پہ رابطہ کیجیے گا۔ اور 10,000 ڈیمانڈ میں سے انہوں نے اس میں سے کنسیشن کر لی ہے۔ مزید کچھ آپ کو قیمتیں چیک کرواتے ہیں جی، اور گٹوں کے حوالے سے آج کی ویڈیو ہم نے صبح کے وقت ہی شروع کر لی ہے تاکہ آپ میں سے بہت سے بھائی اس فیلڈ میں کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اس حوالے سے ہم جو ہیں وہ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ تو چیک کیجیے گا اس بھائی سے پرائز پوچھتے ہیں کہ کیا ریٹ ان کا یہ کرنے والے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ نام علی صاحب؟ لال خان۔ کنے آج کٹے لے کے آئے ہو؟ اتنے زیادہ لے کے آئے ہو؟ جو دوست لینا چاہے تو اس کو یہ تول کر بھی دے دیں گے۔ کوالٹی ان کی آپ دیکھ چکے ہوں گے اور ان کا ریٹ بھی پوچھ لیتے ہیں کہ کیا پرائس ہونے والی۔ اپنا ریٹ کیا جی؟ ریٹ سارے ہو جان گے۔ کنے کٹے نے اپنے کو؟ 15۔ نمبر کی اپنا؟ نمبر 0376 77 906۔ جی موبائل نمبر دوستوں اب تک آ چکا جی، اور کہتے ہیں کہ قیمت جو مرضی کروا لیں، جتنے میں دینا ہے وہ والی بات اس بھائی نے ہمارے ساتھ کی ہے۔ خریدنا چاہتے ہیں اس بھائی کے ساتھ بھی آپ یقیناً جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو کچھ بڑے کٹے جس طرف کراس ہونے کراس کرنے والے ایج کو جس طرف جو ہیں وہ جوٹے موجود ہوتے ہیں اس طرف میں آپ کو لے کے چلتا ہوں تاکہ اگر آپ کی ریکوائرمنٹ پکے کھیروں کی ہو، دو دانت کی ہو، تو اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کر دیتے ہیں۔ اس کو چیک کیجیے گا، پوچھتے ہیں بھائی سے کہ ریٹ ان کا یہ کیا کرنے والے۔ کیا ریٹ ہے مولوی صاحب اس کا؟ 1,10,000۔ اور اس کا بھورے کا؟ اس کا 95۔ جی اس کا 95,000۔ اس کا 1,10,000 روپئے ہے جی، اور اس کا ریٹ جو ہے وہ 95,000 روپئے ان کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ چیک کر لیں تو اس میں سے کمی بیشی کی گنجائش ابھی باقی ہے جی۔ کوالٹی ان کی آپ یقیناً دیکھ چکے ہوں گے، اور 15,000 روپئے اس میں سے مزید یہ بھائی صاحب جو ہیں وہ اور کنسیشن بھی کر دیں گے۔ ان کو چیک کیجیے گا، ریٹ پوچھیں گے اس بھائی سے کہ کیا ریٹ ان کا یہ کرنے والے ہیں۔ کیا ریٹ ہے بھائی اس کا؟ ریٹ بولیں اس کا۔ اچھا ادھر ہیں جی بھائی، ٹھیک ہو گیا۔ اور ان کو چیک کر لیں، مطلب تقریباً میرے خیال میں جو ہے وہ 1,10,000-15,000 تک ان کی یہ ڈیمانڈ کریں گے، اور ان کا ریٹ بھی پوچھ لیتے ہیں۔ اپنا ریٹ کی ہے جی؟ ریٹ بولو، ریٹ ریٹ کی ہے سر؟ بھائی صاحب اس کا ریٹ کی کر رہے ہو جی؟ اس کا ریٹ کی کر رہے ہو؟ اور وہ جوڑی جڑے اس سائڈ پہ کھڑی ہے؟ 2,35,000۔ جی 2,35,000 اور 1,15,000 روپئے اس کی پرائز ڈیمانڈ والی کی جا رہی ہے۔ تو وہی چیز جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے، 1,17,17,000 روپئے پر بٹھے کے حساب سے پرائز وہاں پہ ڈیمانڈ والی جو ہے وہ کی جا رہی تھی۔ کچھ اور آپ کو قیمتیں چیک کروائیں گے، ابھی منڈی کا آغاز ہے، صبح کا وقت ہے، اور جیسے جیسے ٹائم گزرے گا یہ علاقہ سارا فل ہوتا جائے گا، جانور بہت زیادہ اس علاقے میں یقیناً کچھ دیر کے بعد موجود ہوں گے۔ کنہیں کا پٹھا ڈیمانڈ ہے جی یہاں دی سارا دی؟ 70,000 ہوئے جی۔ ڈیل کتنے تک ہو جائے گی؟ 57-58 تک ہو جائے گی؟ کنے تک بکر ہے جی؟ 60,000 روپے میں ان کا کہنا ہے کہ یہ ڈیل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ 56-57,000، مطلب ہمارے ریٹ سے 3-4,000 روپے جو ہے وہ ان کا ارادہ ہے کہ زیادہ میں سیل کریں گے۔ باقی کوالٹیاں دیکھ لیں، تقریباً ان کا وزن جو ہے 2 من کے راؤنڈ اباؤٹ تھا۔ مزید آپ کو کچھ قیمتیں چیک کرواتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ مزید جانور کس کوالٹی کے اس علاقے میں موجود ہیں۔ اس جوڑی کا ریٹ بھی پوچھ لیتے ہیں جی بھائی سے، اپنے سائز کے لے کر یہ کھڑے ہیں جی منڈی میں۔ کیا ریٹ ہے چھوٹے بھائی اس کا؟ اس کا 60,000۔ اور اس کا؟ 60,000۔ جی دونوں کا 60,000 روپے ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی ڈیمانڈ ہے۔ باقی ان کو چیک کر لیں تو یہ ہے جی ان کی کوالٹی۔ باقی اوور آل کنڈیشن کٹوں کے حوالے سے اپڈیٹ جو ہے وہ یہیں تک ہے، کیونکہ
مزید جو ہے جانور ذرا کم ہیں، سیکنڈ ٹائم تک مزید یہاں پہ جانور موجود ہوں گے، تو دیکھیں گے اگر بلڈنگ کوالٹی والے بڑے سائز کے چوٹے آ گئے تو ان کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کر دیا جائے گا۔ تو اگلی ویڈیو تک ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اپنا بہت سارا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔